السلام علیکم ناظرین، پھر سے ایک مرتبہ 7-8 سال کے بعد دوبارہ میں اڑن کیل آیا ہوں، اور وہ بھی ہائیکنگ کرتے ہوئے. چیئر لفٹ میں نے یوز نہیں کی کیونکہ بہت زیادہ رش تھا، تقریباً کوئی 2 گھنٹے کا انتظار تھا. میں اور تقریباً میرے ساتھ 9 آدمی اور تھے، تو ہم جو ہے واک کرتے ہوئے، ہائیکنگ کرتے ہوئے بالکل ٹاپ پر آ گئے ہیں. یہ اڑن کیل گاؤں ہے اور بالکل کیل کی ہائٹ ہے، یہ ٹاپ ہائٹ ہے. اور عادل اور آصف بھائی جو ہیں یہ بھی بہت ہمت سے یہ واک ہائکنگ کرتے ہوئے یہاں تک ٹاپ پر آ گئے ہیں. اب یہاں سے آپ ویو دیکھیں، چاروں طرف برفیلے پہاڑوں کا ویو ہے، نیچے ٹوٹل گرینری ہے، لش گرینری ہے، بالکل اتنی ٹاپ گرینری، ٹاپ پر یہ گرینری ہے اور اتنی زبردست سینری ہے. یہاں پر ایسے لگتا ہے جیسے ہم کہیں سینری جو ہے نا، سینری میں ہم دیکھ رہے ہیں سینری کو. اور بہت خوبصورت منظر ہے، یہ چاروں طرف پہاڑ ہیں. میں پہلے پہاڑ کا ویو دیتا ہوں آپ کو، یہ چاروں طرف پہاڑ ہیں گرینری سے ڈھکے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، وائٹ برف سے اور گرینری سے. اوپر ٹاپ پہ برف ہے، نیچے اس کے جو ہے خشک پہاڑ ہیں، اور اس سے نیچے گرینری ہے. یار پیشاب کرنا، ویڈیو کلپ بن رہا ہے یار. سوری. اور ایک کلپ جڑا ہے کہ ان میں جو کٹنگ بھی نہیں ہو